کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان عمران خان عمران خان نمبر 804 عمر کون بچائے گا پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی رہائی کے لیے اور اس حکومت کی مستعیت اور اس حکومت کے ظلم و جبر کے خلاف ہم اپنی تحریک کا آغاز کر رہے ہیں. ہمارے جتنے ورکرز ہیں, ہمارے جتنے بھی لیڈرز ہیں, ان کی رہائی کے لیے اور بنیادی طور پر بجٹ کو بھی ہم مسترد کرتے ہیں. اور ہم یہاں سے اپنی واک شروع کر رہے ہیں جو کہ ہماری پرمن واک ہے, اور ہم اس وقت مال روڈ پہ جا رہے ہیں اور یہ احتجاج ہمارا انشاءاللہ خان صاحب کی رہائی تک جاری رہے گا. سلام تیرے جان پر, بے شمار بے شمار.